اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اور اسٹوڈیو. آج آپ کے ساتھ شیئر کریں گے ISL 202 مڈ ٹرم کے حوالے سے انفارمیشن، اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی میں تیاری کرواؤں گا. ٹھیک ہے، تو فرسٹ آف آل ISL 202 کی جو مڈ ٹرم کی پریپریشن ہے، اس کی تیاری کے حوالے سے فرسٹ آف آل آپ کو پیپر پیٹرن کا آئیڈیا ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، کہ آپ کا پیپر پیٹرن کیا ہوگا. سب سے پہلے آپ کو پیپر پیٹرن بتاتا ہوں، اور اس کے بعد تقریباً ایک گھنٹے کے اندر آپ کی میں ایم ایس کیوز، جتنے بھی آپ کے ایم ایس کیوز ہوں گے، ٹھیک ہے، شارٹ کوشچن کی طرف ہم بعد میں جائیں گے. تو پہلے جو ایک گھنٹے کا ٹاسک ہے، ٹھیک ہے، ایک گھنٹے کے اندر میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو ایم ایس کیوز کی مکمل تیاری کرواؤں گا. ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ تمام ایم ایس کیوز آپ کے وہیں سے ہوں گے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اگر مطلب کہ ایم ایس کیوز کے علاوہ باقی اس کے ایم ایس کیوز کو کرنے کے بعد، ٹھیک ہے، پھر ہم شارٹ کوشچن اینڈ لانگ کوشچن کی طرف جائیں گے. لیکن کیونکہ اس پیپر میں جس طرح آپ کو میں آپ کے ساتھ پیپر پیٹرن شیئر کر دوں، آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ اس میں آپ کا جو ایم ایس کیوز کا پورشن ہے وہ زیادہ ہے. ٹھیک ہے، تو جس سے میری پہلی کوشش یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کے ایم ایس کیوز اگر کلیئر کرا دیتا ہوں تو اس کے بعد آپ کے لیے پیپر بہت زیادہ آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو پیپر پیٹرن کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ دیکھیں پیپر پیٹرن آپ کا کیا ہوگا کہ اس میں آپ کے جو ٹوٹل مارکس ہوں گے 44 ہوں گے. ٹھیک ہے، جس طرح آپ کو اسکرین پہ یہاں پہ نظر بھی آ رہا ہے کہ آپ کے ٹوٹل مارکس 44 ہوں گے، اس میں آپ کے 28 ایم ایس کیوز ہوں گے. ٹھیک ہے، دوبارہ آپ دیکھیں کہ ٹوٹل مارکس آپ کے 44 اور اس میں 28 مارکس کے آپ کے ایم ایس کیوز ہوں گے، اور دو شارٹ کوشچن ہوں گے 6 مارکس کے، مینس کے 3 نمبر کے ایک کوشچن، اور دو لانگ کوشچن ہوں گے 10 مارکس کے. ٹھیک ہے، مطلب کہ 5 نمبر کے ایک لانگ کوشچن تو 10 نمبر کے دو لانگ. ٹھیک ہے، 10 نمبر کے لانگ شارٹ، 6 نمبر کے شارٹ، 16 اور باقی جو 28 مارکس ہیں تو ان کے آپ کے ایم ایس کیوز ہوں گے. ٹھیک ہے، تو میں انشاءاللہ ایک گھنٹے میں آپ کے ایم ایس کیوز کی مکمل تیاری کرواؤں گا. یہ 6 پارٹس میں آپ کی تیاری کرواؤں گا. ٹھیک ہے، 10 سے 12 منٹ کی میری ایک ویڈیو ہوگی، اور اس میں انشاءاللہ ایک گھنٹے کے اندر آپ کے تمام ایم ایس کیوز کلیئر کرواؤں گا. ٹھیک ہے، ایم ایس کیوز کو کلیئر کرنے کے بعد اگر آپ لوگوں کا ریسپانس اچھا ہوا تو اس کے بعد میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو جو مڈ ٹرم کی مطلب کہ شارٹ کوشچن اینڈ لانگ کوشچن کی تیاری ہے آپ کو نوٹس پرووائڈ کروں گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ مڈ ٹرم کے بعد فائنل ٹرم کی تیاری کو بھی یہیں سے اسٹارٹ کریں گے. ٹھیک ہے، تو اب آپ لوگ یہاں پہ ویڈیو کو دیکھیں، اور اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی، کوئی آنسر یہاں پہ کریکٹ نہیں ہے، اور اس کے بعد جو ابھی میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں جو فائل شیئر کروں گا، تو یہ ویڈیو ویو گلوبل ٹیم نے مطلب کہ بنائی ہے. ٹھیک ہے، جس کو لیڈ کرے آریش علی. ٹھیک ہے، تو ان کی محنت سے بنائی ہوئی یہ فائل ہے، میں صرف آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. ٹھیک ہے، میں یہ نوٹ بھی میں ویڈیو کے اسٹارٹ میں لگا رہا ہوں. تو جس کا بیسک مقصد یہ ہے کہ میں یہ جو میں آپ کے ساتھ ویڈیو مطلب کہ فائل شیئر کر رہا ہوں، تو اس فائل میں میرا کوئی رول نہیں ہے. ٹھیک ہے، میری اس میں کوئی محنت نہیں، میں کیوں اس میں جھوٹ بولوں گا. تو یہ فائل ویو گلوبل ٹیم نے تیار کی ہے. ٹھیک ہے، جس کے جو لیڈر ہیں آپ کہہ سکتے ہیں وہ آریش علی صاحب ہیں. تو ان کی مطلب کہ انہوں نے اور ان کی ٹیم نے اس فائل کو تیار کیا ہے. ٹھیک ہے، تو میں مطلب آپ کے ساتھ یہ صرف اس لیے شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ کی ہیلپ ہو سکے. ٹھیک ہے، اب آپ اس ویڈیو کو دیکھیں، اور اس کے بعد یہ تمام مڈ ٹرم کی تیاری آپ لوگ یہاں سے کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن بٹن کو آپ لوگ لازمی پریس کر لیں، تاکہ آئندہ جتنی بھی میں اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کروں آپ کو اس کا فائدہ ہو سکے. ٹھیک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ.